السلام علیکم، دیکھیے رنگو نیوز۔ وزیر تعلیم شفقت محمود نے بڑا اعلان کر دیا، دسویں کلاس اور بارہویں کلاس کے پیپر نہ دینے پر بھی انہوں نے پاس کر دیا۔ نئی نئی بریکنگ نیوز دیکھیے ہمارے رنگو نیوز میں۔ شفقت محمود نے کہا ہے کہ دسویں کلاس اور بارہویں کلاس کے طالب علموں کو پاس کر دیا۔ آپ ہمارا چینل دیکھتے رہیے اور سبسکرائب بھی کیجیے، ہم آپ کو مزید نئی ویڈیو آپ سے شیئر کریں گے۔ نئی بریکنگ نیوز، شفقت محمود نے آج بڑا اعلان کر دیا، دسویں جماعت اور بارہویں جماعت کے طالب علموں کو پاس کر دیا۔ آج کی نئی بریکنگ نیوز، شفقت محمود نے ابھی اعلان کیا ہے کہ دس